This bank is gonna help us. All of the world. اس وقت ہم اس کو آن کیا تھا فٹنٹ بن رہے ہیں اور وہ جا رہے ہیں یہ ساری چیزیں وہاں پر ہم نے کر دی اس ٹائم کہ بعض جگہ بعض ڈپارٹمنٹ ایسے ہیں کہ جہاں پہ میرے پاس وائس بھی آتی ہے اچھا اس میں کہیں آپ کو دکھ رہا ہے ریڈ سر مجھے پتا ہے یہ کیا فٹنٹ ہے نا ایسے دس منٹ ایک ہمارے پاس 12 بکٹ یہ کرائے فیوچر اس پہ کنٹینیو فٹنٹ بن رہے ہیں یہ سیلر آ گیا ابھی کھٹی ہے اس پہ ایک سال کی اسٹوریج ہے اس کے اندر یہ اس کا ٹیمپریچر اپنی جگہ چل رہا ہے ڈے ورکنگ پیریڈ اس کی اپنی اس سے اس کو نکالنا وہ سب سے مہنگا ہوتا ہے انجیکشن ٹیسٹ اور لگاتے ہیں اچھا سانس پھول رہی ہے ہارٹ کا مسئلہ ہے سر اجازت ہے سوشل میڈیا پہ ڈال دیں آپ نے کہا جی اجازت ہے اس کے بعد پھر ہی ڈال دیں گے فیصل صاحب نے رفیع بچ اپارٹمنٹ ہے وہاں تو لائن تھے اس کے پروجیکٹ میں